السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے ہیں تمام احباب؟ امید ہے انشاءاللہ بخیر ہوں گے. اور میری دعا یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو عافیت کے ساتھ میں رکھے. محترم حضرات، میں نے کل آپ حضرات کو ایک نسخہ بتلایا تھا جو موٹاپے کا علاج تھا. ویٹ لوس کی بہت شکایتیں ہیں، لوگ فون کرتے ہیں کہ جی ہم ویٹ کیسا کم کریں. تو اس کے متعلق میں نے ایک ویڈیو بنائی اور اس میں میں نے طریقہ بتلایا کہ پیٹ کے اوپر جو ہے آپ کو موم جامع کیسے کرنا ہے. تو اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی ہے تو دیکھ لیجئے، بہت ہی شاندار ہے اور مجرب نسخہ ہے، آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. تو آج کا جو نسخہ ہے انشاءاللہ یہ بھی بہت زبردست ہے. اور اصل میں میرا یہ رہتا ہے کہ میرے ذہن میں کہ بھئی جو بھی نسخہ میرے پاس آئے وہ میں آپ حضرات تک اس کو برابر پہنچاؤں. ہو سکے کل قیامت کے دن میرا سوال ہو گیا کہ بھئی ایک نسخہ آپ حضرات کے آپ کے پاس تھا، آپ نے لوگوں کو بتایا یا نہیں، تو پھر کیا جواب دیا جائے گا. تو اس لیے میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی چھوٹا نسخہ ہو بڑا نسخہ ہو آپ حضرات کو بتلاتا رہوں. اگر آپ میری ٹائم لائن دیکھیں گے یوٹیوب پر اور اس میں میرے نسخے جات دیکھیں گے تو ایسے ایسے نسخے ہیں جو آپ کو ایک ایک لاکھ روپے دے کر بھی موصول نہیں ہو سکتے. ایسے نسخے میں نے آپ حضرات کو بتلائے ہیں، بشرطے کہ آپ کرنے والے ہوں اور اس پہ جو ہے آپ اگر توجہ دیں گے تو بنا لیں گے انشاءاللہ. بہت زبردست وہ نسخے ہیں. تو یہ بھی نسخہ بہت زبردست ہے، میں آپ حضرات کو بتلاؤں گا. اس سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو براہ کرم سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ کو ملتا رہے. دوسرے ہے کہ رمضان کا جو آفر ہے وہ میں نے آپ حضرات کو بتلا دیا تھا پرسوں کل ویڈیو میں، تو اس کو چیک کریں. دیکھیں آپ کو کرنا کیا ہے، تین چار چیزیں ہیں آپ کو یہ لینا ہے. دھنیا لینا آپ کو خشک سوکھا ہوا دھنیا، اور پودینہ لینا ہے یہ بھی سوکھا ہوا لینا ہے، خشک لینا ہے، اور لہسن جو ہوتا ہے لہسن اس کا پاؤڈر لینا آپ کو، ٹھیک ہے. اور سونٹ جو ہے یہ لینی ہے، اور انار دانہ. یہ تمام چیزیں جو ہیں، لہسن کا پاؤڈر لینا، سونٹ بھی سوکھی ہوئی، انار دانہ سوکھا ہوا، اور جو ہے یہ پودینہ خشک، یہ بھی ساری چیزیں یہ آپ کو بالکل سوکھی ہوئی لینی ہے. ساری چیز پانچ چیز ہو گئی. آپ پانچ چیزوں کا بھائی لہسن کا تو پاؤڈر لیں گے آپ، اگر نہیں لے سکتے پاؤڈر تو پاؤڈر بنا لیجئے. اب ان کو لینا ہے ہم وزن، چار چیزوں کو لینا ہے آپ کو ہم وزن، دھنیا، پودینہ، انار دانہ اور سونٹ، ٹھیک ہے. لیکن لہسن جو ہے یہ اگر آپ ساری چیزیں 100 گرام لیتے ہیں تو لہسن جو ہے آپ کو لینا ہے 50 گرام، ٹھیک ہے. اس کا پاؤڈر بنا لیجئے اور یہ بہت ہی زبردست جو ہے نسخہ ہے ہاضمے کے لیے. یہ واقعی صفوف ہاضم ہے، آپ اس کو استعمال کریں گے کمر درد کے لیے، سر کے درد کے لیے، آنکھوں کے لیے، کانوں کے لیے اور پنڈلیوں کے لیے، ایسے جو ہے جو پیروں کے اندر تلووں میں درد ہوتا ہے اس کے لیے یہ بہت ہی زبردست نسخہ، آپ اس کو استعمال کریں. رات کو آدھی چمچ آپ کو نیم گرم پانی سے صرف لینا ہے، ٹھیک ہے، نیم گرم پانی سے آپ اس کا استعمال کر لیجئے انشاءاللہ. یہ بہت ہی زبردست نسخہ ہے. تو دعا کی درخواست ہے. اور ایک بات اور کہوں، بار بار میں آپ حضرات سے کہتا ہوں کہ بھئی آپ ویڈیو کو شیئر کیا کریں. ہو سکے دنیا کے کسی کونے میں کوئی آدمی آپ کے شیئر کرنے کا انتظار کر رہا ہو اور وہاں تک یہ ویڈیو پہنچ جائے اور وہ فائدہ اٹھا لے، تو قیامت کے دن آپ کا بھی اور ہمارا بھی جو ہے بیڑا پار ہو جائے گا، ٹھیک ہے. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی نئے نسخے کے ساتھ میں. ٹھیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.